अजीज तलबा, मेरा आज का लेक्चर डॉक्टर वज़ीर आगा के तहकीकी मकाले से अखज़ करदा एक मज़मून पर मबनी है। मज़मून का नाम है मज़ाह क्या है और तहकीकी मकाला उर्दू अदब में तंज़ो मिज़ाह के मौजू पर है। अब सवाल ये पैदा होता है कि मज़ाह क्या है। किसी दानिश्वर से सवाल किया जाए कि मज़ाह निगारी किसे कहते हैं, इसकी असल हकीकत, इसकी माहियत क्या है, तो इस बात का जवाब देते हुए अमूमन बड़े से बड़ा आदमी घबरा जाता है और सोचने लगता है कि साइल को कैसे समझाए कि मज़ाह एक समंदर है जिसमें गोता लगाए बगैर इंसान कभी समझ नहीं पाता कि मज़ाह किस चिड़िया का नाम है। अजीज तलबा, मज़ाह निगारी को समझने के लिए इस समुंदर में गोताजन तो आपको होना पड़ेगा, लेकिन ज़रा रहनुमाई मैं किए देती हूँ। आपने अपनी पिछली क्लासों में कहीं ना कहीं इम्तियाज़ अली ताज के कुछ मज़ामीन पढ़ रखे होंगे, मसलन आराम व सुकून या चचा चकन के मुख्तलिफ कारनामे। इसी चीज़ को मज़ाह कहते हैं। मज़ाह का मतलब है किसी की ज़ात को हकारत का निशाना बनाए बगैर, किसी के जज्बात को ठेस पहुंचाए बगैर, इशारों में, कनाओं में, इनके लिबादे में लपेट कर ऐसी नफीस गुफ्तगू जो इंसान के चेहरे पर मुस्कुराहट बखेर दे। अफसोस की बात है कि हमने थिएटर और स्टेज ड्रामों में होने वाली बेहुदा हरकतों और ज़्यादतियात पर की जाने वाली तानो तशनी से भरपूर जुगतों का ना मज़ाह रखा हुआ है और इन सब के मुजिदीन हमारे यहाँ मज़ाह निगार कहलाते हैं। यही हमने अपना मज़ाह का निगार एक मयार बहुत घटिया बना लिया है। हमें इस मयार को बेहतर बनाने की ज़रूरत है। हम मज़मून में भी मज़ाह की मुख्तलिफ नौइयत और माहियतों को देखेंगे, लेकिन इससे पहले डॉक्टर वज़ीर आगा के मुख्तसर हालात ज़िंदगी और उनके तर्ज़ तहरीर की खुसूसियात। डॉक्टर वज़ीर आगा का अरसा हयात 1922 से 2010 पर मबनी है। सरगोदा के एक गांव में 1922 में पैदा हुए। इब्तदाई तालीम सरगोदा और झंग से हासिल की। इक्तसादियात में एमए गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से किया। 1958 में उर्दू अदब में तंज़ो मिज़ाह के मौजू पर तहकीकी मकाला लिखकर पीएचडी की डिग्री हासिल की। मशहूर रिसाले अदबी दुनिया में मौलाना सलाहुद्दीन अहमद के साथ शरीके मुदीर की हैसियत से खिदमत अंजाम दी। उनकी वफात के बाद महनामा औराक जारी किया, जो अब उर्दू के अहद आफरी रसाइल में शुमार होता है और अब उनकी अदबी हैसियत बतौर तनकीद निगार। डॉक्टर वज़ीर आगा ने उर्दू अदब में तनकीद निगारी और इंशाइया निगारी को मौजू बनाया। अगरचे इनसे पहले मुतअद्दिद उदबा और नक्काद इस पर तबाह आजमाई कर चुके थे, लेकिन बाकायदा अंदाज में इन असनाफ को मौजूए सुखन बनाने के लिए वज़ीर आगा की खिदमत काबिल तहसीन भी हैं और फिक्र अंगेज भी। और अब उनके तर्ज तहरीर पर तबसरा। इंशाइयों में ताजगी और शगुफ्तगी के अनासिर लाजिम व मलजूम हैं, जबकि तनकीद निगार रूखे फीके अंदाज में बेलाग तनकीद को मद्देनजर रखता है। डॉक्टर वज़ीर आगा की तहरीर में इस हवाले से तवाज़ुन और तनासुब नजर आता है। शगुफ्तगी और ताजगी को तनकीद निगारी में इस अंदाज से शामिल करते हैं कि तहरीर का बोझलपन ख़त्म हो जाता है। इंसाफ और हकीकत पसंदी उनकी तहरीर में नुमायां नजर आती है। रिवायती तसव्वुरात के बरअक्स जिद्दत पसंदी से काम लेते हुए हालात और नताइज को कारी की जहनी सतह से हम आहंग करते हुए तनकीद का फरीज़ा अंजाम देते हैं। उनका तहकीकी मकाला उर्दू अदब में तंज़ो मिज़ाह मुनफरिद मौजू के साथ साथ सादगी और सलासत का भी उम्दा नमूना है। अब उनके मजमून से, उस मकाले से जो अखज़ करदा मजमून
निसाब में शामिल है। हम उसके मुख्तलिफ इक़्तिबासात के हवाले से बात करेंगे। इम्तिहानी नुक्ता नज़र से इससे किस किस्म की चीज़ें आ सकती हैं उनको भी बयान करेंगे, यानी इक़्तिबास की तशरीह के दौरान इन चीज़ों की वजाहत कर दी जाएगी। इक़्तिबास से सबक से अखज़ करदा पहला इक़्तिबास, मज़ाहिया और तंज़िया अदब। जिन कैफियत मसलन खालिस मिज़ाह और तंज़, तहरीफ, रम्ज़ वगैरह से अपनी बका के लिए खूने गरम हासिल करता है, वो खुद किन अनासिर के इस्तेमाल से मुरतब होती है और किस अंदाज से मज़ाहिया और तंज़िया अदब की मुआविन साबित होती है। अजीज तलबा, इस इक़्तिबास में बात की गई है मज़ाहिया और तंज़िया अदब की मुमकिना सूरतों की। यहाँ बात हो रही है कि दो तरह की चीज़ें, एक तो तंज़ और एक मिज़ाह, दोनों अलग अलग हैं, लेकिन मिज़ाह खालिस तौर पर जब किया जाता है, खालिस मिज़ाह निगारी जिन अनासिर पर मुश्तमिल होती है उनमें तंज़, तहरीफ, रम्ज़ ऐसे तरीके हैं जो कबूलियत आम का दर्जा रखते हैं। खालिस मिज़ाज जो महज ज़िंदगी की नाहमवारियों को पुर करने के लिए सामीन, क़ारीन या नाज़रीन जो भी हों उनके होंठों पर हंसी के रंग बखेरने के लिए हो। इसी तरह तंज़ जिसमें लोगों को निशाना बनाते हुए तनकीद बराए तनकीद भी हो और मनफी पहलू रखता हो। तहरीफ किसी तहरीर के अल्फाज में रद्दो बदल कर दिया जाए, एक ऐसी मज़ाहिया तहरीर को जन्म दिया जाए जो कि हंसी को तरवीज दे। इसी तरह से रम्ज़ कम बयानी का सहारा लेते हुए इशारतन बात करना रम्ज़ कहलाता है। तो ये सब चीज़ें मिज़ाह निगारी के ज़ुमरे में शुमार होती हैं। अब अगला इक़्तिबास, मिज़ाह क्या है? ये ज़िंदगी की नाहमवारियों के उस हमदर्दाना शऊर का नाम है जिसका फनकाराना इजहार हो जाए। इक़्तिबास के मुताबिक हमदर्दाना शऊर उस मस्बत सोच का नाम है जो ज़िंदगी में दरपेश मसाइब, मुश्किलात और नाहमवारियों के मुतालिक तामीरी नुक्ता नज़र को वाज़े करे। इसी तरह फनकाराना इजहार वो मस्बत तर्ज़ फ़िक्र जो ज़िंदगी के मसाइब व आलाम से मुतालिक है। इस तर्ज़ फ़िक्र को अल्फाज के कालिब में मुंतकिल करने का नाम है। यानी मज़ाह एक ऐसे तर्ज़ इजहार का नाम है जो ज़िंदगी के मसाइब व आलाम के मुतालिक तामीरी नुक्ता नज़र रखता हो। क़ारीन इस इजहार से बोझलपन का शिकार ना हो, बल्कि वो तर्ज़ इजहार खुश तबई का हामिल हो। मज़मून से अगला इक़्तिबास, मिज़ाह निगार उस फर्द के साथ जिसका वो मज़ाक़ उड़ाता है एक ज़हनी खेल में शरीक हो जाता है और इससे महजूज होने लगता है, लेकिन तंज़ निगार इन तमाम हिमाकतों से महफूज है जिनको वो हदफ़े तंज़ बनाता है। नतीजतन उसे अपने निशाना तमस्खुर से कोई हमदर्दी नहीं होती। यहाँ अगर रोनाल्ड नॉक्स का एक फ़िक्रा मुस्तार लिया जाए तो हम कह सकते हैं, मिज़ाह निगार खरगोश के साथ भागता है लेकिन तंज़ निगार कुत्तों के साथ शिकार खेलता है। चुनाचे जहां मिज़ाह निगार का तरीक़ेकार ये है कि वो नाहमवारियों से महजूज होता है, वहां तंज़ निगार इन नाहमवारियों से नफरत करता और इन्हें खंदा इस्तेहज़ा में उड़ा देने की तरफ हर दम माइल रहता है। तंज़ के कई एक मदारिज ज़रूर हैं, चुनाचे कभी तो ये महज एक फ़र्द को निशाना तमस्खुर बनाता है और कभी उन इर्तकाई मनाजिल पर पहुंच जाता है जहां ये इंसान और समाज की मुस्तकिल हमाकतों और आलमगीर नाहमवारियों को तश्त अज़ बाम करता और इंसान को इंसानियत से करीब तर लाने में मदद देता है। इस इक़्तिबास के ज़रिए साहिबे मज़मून ने तंज़ और मिज़ाह का फ़र्क वाज़े किया है। सबसे पहले मिज़ाह।
जिसे हम देखें तो हंसी मजाक का नाम है, मस्बत तर्ज अमल और मोहब्बत और कुर्बत के जज्बे पर मबनी जुमले, जज्बात, एहसासात की तर्जुमानी। रियायत लफ्ज़ी भी होती है, तकरार लफ्ज़ी भी होती है। बहरहाल समाजी नाहमवारियों को हंसी के लिए बतौर हरबा इस्तेमाल किया जाता है और ज़िंदगी की नाहमवारियों पर हमदर्दाना नज़र डाली जाती है। यानी मज़ाह एक ऐसे मस्बत तर्ज इजहार का नाम है जो ज़िंदगी की नाहमवारियों को खुशगवार अंदाज में बयान करके उनसे लुत्फ अंदोज होने का मौका हल्के फुल्के अंदाज में फराहम करता है। अब तंज को देखते हैं। तंज ताने या छेड़छाड़ पर मबनी कोई भी फिक्रा जिसमें मनफी तर्ज अमल नुमाया हो और नफरत का जज्बा में मौजूद हो। गरूर व तकब्बुर के साथ साथ तंज के जरिए निश्तर और चुभन का एहसास भी उभरता है और तंज जहनी रद्द अमल के नतीजे में पैदा होने वाले कह लिया जाए कि तर्ज इजहार का नाम है। अब हमने मजाक को तो पहले बयान कर लिया, अब हम तंज को देखते हैं तो उसमें हमें एक तरह से जारहियत नजर आती है, जारहाना अंदाज नजर आता है और अजियत का जज्बा नजर आता है। मजाक में देखा जाए तो दोस्ती और मोहब्बत मौजूद होती है और इसी वजह से तंज के बारे में बताया जा रहा है कि तंज में कभी तो सिर्फ एक फर्द को अगर हम मनफी अंदाज से देखें तो उसको हंसी मजाक का निशाना बना लिया जाता है और कभी तंज उन इब्तदाई मंजिलों पर पहुंच जाता है जहां यह इंसान की हिमाकतों को, समाज की हिमाकतों को, दुनिया की नाहमवारियों को बयान करके इंसान को इंसानियत से करीब तर भी ला सकता है। तो तंज और मिज़ाह दोनों अपनी जगह अहमियत के हामिल हैं। अब अगला इक्तिबास। बाज़ लोगों के नज़दीक तंज को अपनी अफादियत के बाइस मिज़ाह पर नुमाया फ़ौक़ियत हासिल है। उनका ख्याल है कि जहां मज़ाह एक कौमी कारनामा है वहां तंज एक बैनुल अक़वामी हैसियत रखता है। दूसरे लफ्ज़ों में ऐसे लोग मज़ाह बराए मज़ाह को दरख़ुर एतना नहीं समझते। उनकी दानिश में तंज ही अदब में मुस्तकिल अक़दार का हामिल है, लेकिन दर हकीकत ये नज़रिया महज गलत फहमी पर मबनी है। इसमें कोई शक नहीं कि तंज समाज और इंसान के रिश्ते हुए जख्मों की तरफ हमें मुतवज्जा करके बहुत बड़ी इंसानी खिदमत सर अंजाम देता है, लेकिन दूसरी तरफ खालिस मिज़ाह भी तो हमारी बुझी हुई, फीकी और बदमज़ा जिंदगियों को मुनव्वर करता और हमें मसरत बहम पहुंचाता है। फिल वाक़े अफादियत के नुक्ता नज़र से दोनों हमारे रफीक और गम गुसार हैं और हम एक को दूसरे पर फ़ौक़ियत देने से कासिर। बस अपनी तहकीकात के दौरान में हम इसी दरमियानी रास्ते को इख्तियार करेंगे। इस इक्तिबास में जो बुनियादी बात की गई है कि मनफी रद्द अमल का तर्जुमान तंज मज़ाह पर नुमाया फ़ौक़ियत रखता है और इसी हवाले से साहिब मज़मून का कहना है कि हम तंज और मज़ाह को अलग नहीं कर सकते। देखा जाए तो मैं भी उनकी इस बात से इत्तफाक करते हुए इस बयान के हक में नहीं हूं कि तंज को मिज़ाह पर नुमाया फ़ौक़ियत हासिल है। दर हकीकत तंज अगर तल्ख़ समाजी बयान के हवाले से उन हक़ाइक़ को बयान करने के लिए अहमियत रखता है और तंज में जहां हमें माशरे के लिए ज़हनी नासूर जो लोगों की ज़िंदगियों को दुश्वार बनाए उनके बारे में हमें पता चलता है, तो दूसरी तरफ मज़ाह ज़िंदगी में मौजूद नाहमवारियों को समझते हुए लोगों की ज़िंदगियों में खुशियां दाखिल करता है। इसी तरह से मज़ाह की बात अगर मज़ीद की जाए तो जो तल्ख़ हक़ाइक़ तंज बयान कर रहा है उन्हीं चीज़ों को मज़ाह शगुफ्ता अंदाज में बयान करता है। अफादियत के नुक्ता नज़र से ये दोनों हमारे लिए लाजिम व मलजूम हैं, लिहाजा हम इन्हें एक दूसरे पर फ़ौक़ियत नहीं दे सकते। यानी अगर तंज इंसान को इंसानियत के करीब लाता है तो मिज़ाह हमारी बुझी हुई फीकी जिंदगी को रौनक बख्शता है और अफादियत के लिहाज से दोनों की अहमियत मुसल्लमा है। अब इससे आगे साहिब मज़मून ने मिज़ाह निगारी के हवाले से
مختلف بنیادی اجزاء کو بیان کیا ہے جن کو میں مختصراً بیان کروں گی۔ مزاح نگاری کی مختلف صورتوں میں سب سے پہلے موازنہ۔ دو چیزوں کی آپس میں بیک وقت مشابہت اور تضاد سے ایک ایسی ناہمواری جنم لیتی ہے جو بے اختیار ہنسی کی تخلیق میں معاون ثابت ہوتی ہے، جس کی مثال صاحب مضمون نے ایک مضمون سے دی ہے جس کا عنوان ہے شیخ سعدی سے شیخ چلی تک۔ اور شیخ سعدی تاریخ اسلام کے جہاں معتبر نام، وہیں شیخ چلی ہماری ادبی تاریخ میں ایک مزاحیہ کردار کے طور پر جانے جاتے ہیں، لیکن ان میں موازنے کی کیفیت پیدا کر کے مزاح کو تحریک دی گئی ہے۔ اور مزاح کی اگلی صورت مزاحیہ صورت واقعہ۔ تحریر میں اچانک پیدا ہونے والی الجھن کے شکار انسان کے مقابلے میں خود کو بہتر سمجھنا اور اس بات کا احساس کہ اس واقعے میں موجود صدمے کا، دکھ کا کوئی پہلو اس کے ساتھ ساتھ مزاح نگار کی شعوری کوشش موجود ہو، اس کا کوئی عمل دخل موجود ہو، یعنی ایک واقعے کو ایسا واقعہ جس سے مزاح کی کیفیت پیدا کی جا سکے۔ اس کے بعد لفظی بازیگری، جس میں تکرار، رعایت لفظی، مضحکہ خیز املا اور بزلہ سنجی، یہ سب چیزیں آ جاتی ہیں۔ صاحب مضمون نے اس کے بعد اگلی مزاح نگاری کی صورت بتائی ہے مزاحیہ کردار۔ مزاح نگار مزاح کی تخلیق کے لیے مزاحیہ کردار کی پیشکش کرتا ہے، ایک ایسا کردار جو خود کو بدلتے حالات کے ساتھ ہم آہنگ ہونے یا ان سے نمٹنے سے قاصر ہوتا ہے۔ ماحول کی اچانک تبدیلی اور کردار میں لچک کا فقدان مزاحیہ صورت کردار کو جنم دیتی ہے۔ اور آخر میں صاحب مضمون نے پیروڈی پر بات کی ہے۔ تحریر میں لفظی نقالی سے اس کلام کو مضحکہ خیز بنا دینا پیروڈی ہے۔ اس میں معاشرتی خامیوں اور دشواریوں کو ذکر کیا جاتا ہے اور یہ حربہ مزاحیہ تحریر کی تخلیق کے لیے اہم درجہ رکھتا ہے۔ اب اسی حوالے سے صاحب مضمون نے یہاں ایک شعر شامل کیا ہے۔ عاشقی کا ہو برا، اس نے بگاڑے سارے کام، ہم تو اے بی میں رہے، اغیار بی اے ہو گئے۔ اکبر الہ آبادی کے اس شعر میں رعایت لفظی موجود ہے، یعنی لفظ کو اس انداز سے استعمال کیا جائے کہ پڑھنے والے کو اس لفظ کے دو مختلف مطالب کا احساس ہو۔ رعایت لفظی بھی ہنسی کو تحریک دینے کا ہی ایک کیفیت، اس کا ایک جذبہ رکھتی ہے۔ اب یہ جو شعر ہے اس میں اے اور بی اے کے حروف میں سوائے اس کے اور کوئی فرق نہیں کہ ذرا آگے پیچھے لکھ دیے گئے ہیں، لیکن معنی کے لحاظ سے ان میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ شاعر نے اس مشابہت اور تضاد کو اکٹھا کر کے ہنسی کو تحریک دی ہے۔ اور اس شعر میں یہاں شاعر نے جو بتایا کہ عشق اور محبت کے جھمیلے میں پڑھ کر سوائے نقصان کے اور کچھ حاصل نہیں ہوتا، یہ محبت ہی ہے جس کے باعث ہم صرف اے بی ہی سیکھ پائے، جبکہ غیر لوگ بی اے تک کر گئے، ہم محبت میں پڑھ کر سراسر جاہل ہی رہے۔ مضمون میں شامل اقلا اقتباس۔ وٹ دو مختلف اشیاء میں ایک چھپی ہوئی مشابہت کو بڑے شریر انداز میں اس طور اچانک دریافت کر کے پیش کر دیتی ہے کہ ان اشیاء کے ربط باہم کی ناہمواری ابھر کر سطح پر آ جاتی ہے اور ہنسی کو تحریک دینے لگتی ہے۔ بزلہ سنجی کو مزاح سے بآسانی ممیز بھی کیا جا سکتا ہے، اور وہ اس طرح کہ مزاح ایک کیفیت ہونے کے باعث سارے کے سارے ادب پارے میں ایک برقی رو کی طرح سرایت کر جاتا ہے، اور ہم جس مقام سے اسے چھو لیں یہ برقی رو ہمیں صاف طور پر محسوس ہوتی ہے۔ صاحب مضمون نے ان الفاظ کے ذریعے بزلہ سنجی مزاح کی ایک قسم اسے واضح کیا ہے جسے وٹ بھی کہا جاتا ہے۔ مزاح کو الگ نہیں کیا جا سکتا، یعنی تحریر میں یہ مستقل موجود رہتا ہے۔ بزلہ سنجی کو الگ کیا جا سکتا ہے، اس کا رشتہ الفاظ کے ساتھ اتنا مضبوط ہوتا ہے کہ مزاح کے برعکس اسے ہم الگ سے بیان کر سکتے ہیں۔ یہ مزاح کی ایک ایسی قسم ہے جس سے دو مختلف چیزوں کے درمیان مماثلت دریافت کر کے انہیں یوں پیش کیا جائے کہ ان کے درمیان ناہمواری کو مزاح کے طور پر بیان کیا جا سکے۔
اس کے علاوہ مزاح ایک مستقل تبسم آمیز کیفیت کا نام ہے، جبکہ بزلہ سنجی ایک سنجیدہ موضوع میں اچانک مزاحیہ پھلجھڑی کی صورت شامل کرنے کا نام ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ مزاح ایک ایسی کیفیت ہے جو پوری عبارت میں چھائی ہوئی ہوتی ہے، لیکن بزلہ سنجی کا تعلق الفاظ سے ہوتا ہے، یہ مزاح کا ایک حصہ نظر آتی ہے۔ ہم اس کے لیے آسان مثال لطائف کی دے سکتے ہیں۔ لطیفہ پڑھتے وقت یا سنتے وقت ہمیں ابتدا میں بالکل احساس نہیں ہوتا کہ یہ ہنسی کو تحریک دینے کا باعث بنے گا، لیکن لطیفہ مکمل ہونے پر آخری جملہ یا آخر کے چند الفاظ کے ذریعے مزاح پیدا کر دیا جاتا ہے، جو کہ بزلہ سنجی ہی کی ایک قسم ہے۔ مضمون کا اگلا اقتباس: مزاحیہ صورت واقعہ 3 اہم عناصر کی رہین منت ہوتی ہے۔ الجھن میں اسیر انسان کے مقابلے میں ناظر کا احساس برتری اور یہ تسکین دہ احساس کہ اس واقعے میں صدمے یا دکھ کا پہلو موجود نہیں۔ چنانچہ صورت واقعہ کی تعمیر میں ایک اچھا مزاح نگار غلطی، غلط فہمی اور اتفاق کو عام طور سے بروئے کار لاتا ہے، لیکن ساتھ ہی وہ یہ بھی کوشش کرتا ہے کہ عملی مذاق سے بہت کم مدد طلب کرے۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ عملی مزاح کی ایک کھردری صورت ہے، اور چونکہ اس کی تعمیر میں بڑی حد تک شعوری کاوش کو دخل حاصل ہے، لہٰذا اس سے پیدا ہونے والے مزاح میں بھی وہ گہرائی اور لطافت پیدا نہیں ہو سکتی جو صورت واقعہ کے مزاح کا ترائے امتیاز ہے۔ اب اس اقتباس میں صاحب مضمون نے مزاحیہ صورت واقعہ کے اہم عناصر بیان کیے ہیں اور ان کی اہمیت بیان کی ہے۔ پہلے بات کریں گے صورت واقعہ کے اہم عناصر۔ اس میں عمدہ مزاح نگار جن چیزوں کو استعمال کرتا ہے وہ غلطی، غلط فہمی اور اتفاق وقت پر مبنی ہے۔ عملی مزاح کا کم استعمال اور اس کے ساتھ ساتھ واقعے میں کسی صدمے کا پہلو نہ ہو، دکھ کا پہلو نہ ہو، یہ بات ملحوظ خاطر رکھنا ضروری ہے۔ اس بات کا بھی خیال رکھا جائے کہ تحریر میں شعوری کاوشوں کا عمل دخل نہ ہونے پائے، تبھی مزاحیہ صورت واقعہ تخلیق ہو پاتی ہے۔ ہمیں مزاحیہ صورت واقعہ کی اردو ادب میں بہت سی مثالیں ملتی ہیں، جن میں سے ایک اہم مثال شوکت تھانوی کا مضمون بائسیکل کی تعلیم ہے، جس کو انہوں نے صورت واقعہ کے حوالے سے بہت بہترین انداز میں تخلیق کیا ہے۔ مضمون کا اگلا اقتباس پیروڈی کے بارے میں ہے۔ پیروڈی یا تحریف کسی تصنیف یا کلام کی ایسی لفظی نقالی کا نام ہے جس سے اس تصنیف یا کلام کی تضحیک ہو سکے۔ اپنے عروج پر اس کا منتہا ادبی یا نظریاتی خامیوں کو منظر عام پر لانا ہوتا ہے، لیکن اس سے ورے یہ حالات زمانہ کا مضحکہ اڑاتی کسی بلند پایہ مضمون کو خفیف مضمون میں تبدیل کرتی یا محض لفظی تبدیلیوں سے تفریح طبع کا سامان بہم پہنچاتی ہے۔ چنانچہ تحریف کے مقصد کا تعین کرنے والوں میں خاصا بعد باہم ہے۔ بعض کے نزدیک تحریف کا مقصد نہ صرف ہم عصر ادیبوں کی بے اعتدالیوں کو روکنا اور ان کی اصلاح کرنا ہے، بلکہ زندگی کی ناہمواریوں کو ہدف تنقید بنانا ہے۔ دوسروں کے نزدیک تحریف پر مبنی ہے اور اس کا مقصد سوائے تفریح کے اور کچھ نہیں ہونا چاہیے۔ پہلے بات کرتے ہیں تحریف سے کیا مراد لی جا سکتی ہے، اس کے بارے میں۔ تحریف کہتے ہیں کسی تحریر میں الفاظ کو رد و بدل کریں اور ایک ایسی مزاحیہ تحریر کو جنم دیں جس سے ہنسی کو تحریک ملے۔ جیسا کہ آپ کے سامنے ایک نظم موجود ہے جو کہ علامہ اقبال کی نظم سے کا تحریف شدہ مزاحیہ چربہ ہے، جو کہ آپ نے بچپن میں پڑھ رکھی ہوگی۔ ٹہنی پہ کسی شجر کی تنہا بلبل تھا کوئی اداس بیٹھا، اور یہاں
डेस्क पे किसी क्लास की तनहा स्टूडेंट था, कोई उदास बैठा। बड़ा कह लिया जाए कि ये एक मज़ाहिया अंदाज में इसको एक आला दर्जे के कलाम को, बुलंद पाया मजमून को मामूली से मजमून में तब्दील करके मज़ाह पैदा किया गया है। अब यहाँ पहले हम बात करेंगे दो नज़रिया है फ़िक्र के। यहाँ जो कि आपके सामने भी मौजूद है, साहिब मजमून ने बताया कि दो नज़रियात हैं। एक नज़रिया यह है कि हम असर अदीब जो बेएतदालियाँ करते हैं उनकी इस्लाह करना तहरीफ का मकसद हो सकता है, और इसके साथ साथ ज़िंदगी की नाहमवारियों पर भी बात की जाए। दूसरे मकतबा फ़िक्र के लोग तहरीफ को सिर्फ तफरीह का ज़रिया करार देते हैं और तहरीफ को इससे ज़्यादा कुछ नहीं समझते। यहाँ ये कहते हैं कि सिर्फ तफरीह मज़ाक के लिए की जाए। अगर मेरी ज़ाती राय देखी जाए, यहाँ दो नज़रियात की बात हो रही है, तो दोनों राय हमारे लिए काबिल एहतराम है। हमें दोनों तरह की तहरीफात नज़र आती हैं, कहीं सिर्फ मज़ाह नज़र आता है और कहीं ज़िंदगी के वो तल्ख़ हकीकतें, उन्हें उन तल्ख़ हक़ाइक़ को पैरोडी के या तहरीफ के ज़रिए बयान कर दिया जाता है जिससे हमें उनकी इस्लाह का ख्याल पैदा हो। तो तहरीफ सिर्फ तफरीही मकसद का नाम नहीं, तहरीफ में यह भी ज़रूरी नहीं कि सिर्फ इस्लाही पहलू ही हो। तहरीफ ऐसी मज़ाहिया तहरीर का नाम है जो कि तकलीब खंदा आवर, उसकी लफ्ज़ी नकाली कह ली जाए, उससे जन्म लेती है। तो तहरीफ की दोनों तारीफ़ात हमें मौजू मालूम होती हैं। मज़मून का अगला इक्तिबास। पैरोडी के साथ साथ तकलीब खंदा आवर का तस्करा भी इंतहाई ज़रूरी है। तहरीफ की तरह तकलीब खंदा आवर भी लफ्ज़ी नकाली है, लेकिन जहाँ तहरीफ के पेश नज़र बिल उमूम असल की तस्दीक होती है, वहाँ तकलीब खंदा आवर का मकसद सिवाय इसके कुछ नहीं होता कि किसी अदब पारे को दोबारा इस अंदाज से लिखा जाए कि मज़ाक की तख्लीक हो सके। न्यू ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी में लिखा है कि पैरोडी को मुसन्निफ की किसी खास तख्लीक तक महदूद होना चाहिए, इस तरह से कि इससे असल की मज़ाहिया अंदाज में तनकीद हो। लेकिन तकलीब खंदा आवर एक वसी तर चीज़ है जो किसी मुसन्निफ के आम अंदाज या किसी जमात की ख़ास नहज की नकल उतारती है, महज इसलिए कि हंसी मजाक को तहरीक मिल सके। अब यहाँ बात हो रही है तकलीब खंदा आवर की। हम पहले बात कर चुके पैरोडी पर। पैरोडी में किसी मुसन्निफ के तख्लीकी काविश को हम दोबारा इस अंदाज में देखते हैं जिसमें मज़ाहिया अंदाज पैदा हो जाता है, लेकिन तकलीब खंदा आवर में वही चीज़ें लेकर मुसन्निफ को की वही बात इस अंदाज में बयान की जाए, आम से अंदाज को या किसी खास शख्स के हवाले से उस लफ्ज़ को ऐसे उस पर चस्पा कर दिया जाए कि हंसी मजाक का एक अंसर पैदा हो सके। जैसा कि आपके सामने ये तस्वीर भी नुमाया है जिसमें एक इंडियन पायलट दिखाया गया है और उसके ख्वाबों में चाय आ रही है और जुमला पहले एक सिंपल सा मौजूद है जो गाने का एक मिसरा है, याद तो आती होगी दिल तड़पाती होगी। वही जुमला लेकर, वही मिसरा लेकर यहाँ इसको चस्पा कर दिया गया। याद रहे इसमें कोई लफ्जी तब्दीली पैदा नहीं की गई और महज एक आम अंदाज या किसी यहाँ जिस तरह से एक फर्द के इसको ख़ास नहज पर वो जिस मुकाम पर पहुंचा उसके साथ जो कुछ हुआ उसकी इस अंदाज में नकल उतारी गई कि वो जुमला उस पर चस्पा कर दिया गया और हंसी का अंसर पैदा हो गया। इसी को तकलीब खंदा आवर का नाम दिया जाता है। और तकलीब खंदा आवर अदबी लिहाज से इसकी अहमियत देखी जाए तो ये पैरोडी से ज़्यादा बड़ी चीज़ है, ज़्यादा वसीता चीज़ है। इसमें ज़्यादा मौके मौजूद होते हैं बनस्बत पैरोडी के। हम किसी अदबी तख्लीक को मज़ाहिया मायनों में इस्तेमाल कर सकते हैं, कहीं हम किसी भी अंदाज में कोई जुमला इस्तेमाल कर सकते हैं जिससे मज़ाह पैदा हो सके, तो वो तकलीब खंदा आवर के ज़ुमरे में आता है। अब इसके बाद साहिब मजमून ने बात की है तंज के हवाले से। तंज के बारे में बताते हैं कि तंज, ज़ाहिर किसी बातें हम भी ये सब जानते हैं कि तंज क्या चीज़ है। तंज
ایسے جملوں پر مبنی ہوتا ہے جن کو سن کر نشتر یعنی چبھن کا احساس ہو، نشتر چبھ جائیں، اور فرد کے ذہنی رد عمل کا نتیجہ ہوتا ہے۔ تانے ہو سکتے ہیں، چھیڑ چھاڑ کے انداز میں بات کر دی جاتی ہے اور جو کہنے والا ہوتا ہے اس کے منفی طرز عمل کا ترجمان ہوتا ہے۔ بسا اوقات طنز غرور اور تکبر کو بھی ظاہر کرتا ہے۔ طنز میں نفرت کا جذبہ بھی کار فرما ہوتا ہے۔ تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایک رد عمل کے نتیجے میں ناکامیوں کو ثابت کرنے کے لیے، بتانے کے لیے جو بھی بے اعتدالیاں ہیں، ناہمواریاں ہیں، انہیں بیان کرنے کے لیے صاحب مضمون جو طریقہ کار اختیار کرتا ہے اسے طنز کہا جاتا ہے۔ تو کسی بھی طرح کا ہو سکتا ہے، اگر فرد واحد پر ہے تو یہاں منفی طرز عمل ہے، اور طنز کو اگر مثبت پہلو میں دیکھا جائے تو کوئی حساس اور دردمند انسان اپنے سیاسی ماحول کو لے کر، معاشرتی بے اعتدالیوں یا ناہمواریوں کو لے کر انہیں بیان کر دے، ان کو اس انداز میں بیان کرے کہ سامنے والے کو محسوس ہو کہ یہاں کہاں کجی رہ گئی، کون سی کمی رہ گئی، اور معاشرے میں کون سی ایسی خامی ہے جس کی اصلاح ضروری ہے۔ تو صرف یہ تقریب کی علامت نہیں ہے، اس کو ہم مثبت انداز میں بھی لے سکتے ہیں۔ مضمون میں مضمون نگار نے آگے طنز کو مزید واضح کیا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ طنز کی تقریبی کارروائی صرف ناسور پر نشتر چلانے کی حد تک ہے۔ اس کے بعد زخم کا مندمل ہو جانا اور فرد یا سوسائٹی کا اپنے مرض سے نجات حاصل کر لینا یقیناً اس کا بہت بڑا تعمیری کارنامہ ہے، لیکن طنز کے لیے ضروری ہے کہ یہ مزاح سے بیگانہ نہ ہو، بلکہ کونین کو شکر میں لپیٹ کر پیش کرے، دوسرے پردہ دری اور عیب جوئی کرتے وقت لطیف فنکارانہ پیرایہ اظہار اختیار کرے، تیسرے کسی خاص فرد کے عیوب کی پردہ دری کو زندگی اور سماج کی عالمگیر ناہمواریوں کی پردہ دری کا وسیلہ بنائے۔ جہاں ایسا نہیں ہوتا، طنز نہیں رہتا، محض پھپتی، استہزاء یا ہچو کی صورت اختیار کر لیتا ہے، اور شاید اسی لیے اپنے راستے سے بھٹک کر اس خارے زار میں جا نکلتا ہے جہاں تقریب کا جواب تقریب سے ملتا ہے، اور نشانہ تمسخر وار کو خندہ پیشانی سے برداشت کرنے کی بجائے غضبناک ہو کر جوابی حملہ کرنے پر مجبور ہو جاتا ہے۔ اس اقتباس میں طنز کے مختلف استعمالات بتائے گئے ہیں۔ جہاں تک کچھ لوگوں کا خیال ہے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ طنز کا استعمال تقریب پسندی کی علامت ہے، جبکہ دیکھا جائے تو طنز ایک باشعور اور حساس انسان کی ذہنی رد عمل کا نتیجہ ہے۔ وہ شخص جو ماحول کی ناہمواریوں کو سمجھتا ہو، ان پہ گہری نظر رکھتا ہو، اور جب اور کچھ نہیں کر سکتا تو کم از کم زبان کے ذریعے جہاد کرنے کے لیے وہ لفظی تیر چلاتا ہے۔ طنز کے لیے ضروری ہے کہ یہ مزاح سے خالی نہ ہو اور برائیاں تلاش کرتے ہوئے اسے اس فنکارانہ انداز میں پیش کیا جائے کہ فرد کی خرابی کو دیکھتے ہوئے سماج اور معاشرے کے عیب بیان کیے جائیں اور اصلاحی اقدامات کی طرف توجہ دلائی جائے۔ لیکن جب طنز میں یہ تمام اجزاء نہیں رہتے، یعنی اصلاح کا جذبہ نہیں رہتا، اور معاشرے کے عیب صرف طنز برائے طنز کی بجائے کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں، تو ایسے میں طنز حقیقتاً طنز نہیں رہتا، پھر وہ صرف پھپتی بن جاتا ہے یا ہجو بن جاتا ہے، یعنی کسی کی برائی کرنے کی حد تک رہ جاتا ہے۔ تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ طنز کا استعمال تقریب پسندی کی علامت نہیں ہے۔ پھپتی دراصل اس تقریب پسندی کا جز قرار دیا جا سکتا ہے، لیکن طنز کو اگر ہم تعمیری پیرائے میں لیں تو طنز کو کہا جا سکتا ہے کہ کونین کی یا شکر کی گولی میں لپیٹ کے، جو بہت اچھی یہاں مثال دی گئی ہے کہ کونین کو شکر میں لپیٹ کر پیش کیا جائے، یعنی کڑوی گولی مٹھاس کے پہلو میں پیش کی جائے۔ حقیقتاً یہی طنز کی کامیابی بھی ہے۔ طنز نگار بھی اسی صورت میں کامیاب ہوتا ہے جب وہ طنز کو صحیح طور پر استعمال کرنا جانتا ہو۔
مضمون سے اخذ کردہ اگلے اقتباس میں صاحب مضمون بتاتے ہیں کہ ہمارے اذہان زندگی کی بیزار کن یکسانیت اور بے رنگ تکرار سے اس قدر بےحس ہو چکے ہیں اور ہم زندگی کے ناصوروں کو دیکھ دیکھ کر ان کے اتنے عادی ہو چکے ہیں کہ جب تک طنز نگار انہیں مبالغہ آمیز انداز سے پیش نہ کرے ہماری نگاہیں ان پر جمنے ہی نہیں پاتی۔ بس طنز نگار کی جیت اسی میں ہے کہ وہ زندگی اور سماج کی ناہمواریوں کو یوں بڑھا چڑھا کر اور اسے مزاحیہ انداز میں پیش کرے کہ ہم ان ناہمواریوں کی طرف متوجہ بھی ہو جائیں اور ہمیں طنز نگار کی یہ بات بھی بری نہ لگے۔ یہاں پہ بھی صاحب مضمون نے معاشرے کی ایک تلخ حقیقت بتائی ہے کہ ہم اپنے روزمرہ مسائل کو، اپنی زندگی کی مشکلات کو دیکھ دیکھ کر ان کے عادی ہو چکے ہیں، ہمیں اب وہ مشکلات نہیں لگتی۔ تو یہاں اسی حوالے سے طنز نگار کا کام بتایا گیا ہے، اس کی ذمہ داری ہے کہ وہ انہیں اس انداز میں پیش کرے کہ لوگ اس مسئلے کی طرف، اس پریشانی کی طرف متوجہ ہو جائیں، اور یہاں اسی لیے مبالغے کو بھی قابل کہہ لیا جائے کہ قابل قبول قرار دیا گیا ہے کہ اس کی بدولت بھی ہم طنز نگار کی باتوں کو سن سکتے ہیں، ہم اس کی طرف متوجہ ہو جاتے ہیں، اور یہاں طنز نگار اسی صورت میں کامیاب ہو سکتا ہے جب وہ زندگی کی خرابیوں کو، معاشرے کی خرابیوں کو ایسے انداز میں پیش کرے کہ ہمیں وہ برائیاں محسوس بھی ہو جائیں اور ہمیں بری بھی نہ لگے۔ تو در حقیقت دیکھا جائے تو ایک اچھے طنز نگار کے لیے یہی چیزیں ملحوظ خاطر رکھنا چاہیے کہ وہ تاریخی، اخلاقی، سماجی اور ادبی لحاظ سے جو زوال پذیری ہے ان سب پر ایسے انداز میں چوٹ کرے کہ ہنسا بھی دے اور حساس دلوں کو رلا بھی دے۔ در حقیقت ایک اچھا طنز نگار ہمیشہ معاشرے اور زمانے کا آئینہ دار بھی ہوتا ہے اور اصلاح کے لیے بھی وہ کوشش کرنے والا ہوتا ہے، یعنی کوشاں ہوتا ہے، تو اس لحاظ سے اس کی تمام ادبی کاوشیں قابل قدر گردانی جائیں گی۔ اب اگلا اقتباس، اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ مخالف کے دلائل، نظریات اور طریقے استدلال کو بظاہر تسلیم کر کے یوں بیان کیا جائے کہ اس کے کمزور پہلو نمایاں ہو کر سامنے آ جائیں۔ رمز کرنے والا مخالف کے نقطہ نظر کو اپنا کر اس طریقے سے بیان کرتا ہے کہ یہ نقطہ نظر ایک محمل صورت اختیار کر جاتا ہے اور دراصل اسی میں رمز کرنے والے کی جیت بھی ہے۔ اس اقتباس میں در حقیقت مزاح نگاری کے ایک اور حربے رمز پر بات کی گئی ہے۔ تعریف میں مبالغہ استعمال ہوتا ہے، یعنی بات کو بڑھا چڑھا کے بیان کیا جاتا ہے۔ رمز میں کم بات کی جاتی ہے، کم بیانی کا سہارا لے کر مزاح نگاری کا عنصر پیدا کیا جاتا ہے، اور اسی کا طریقہ کار بتایا گیا ہے کہ جو سامنے بات کرنے والا ہو اس کو ہم تسلیم کرتے جائیں، اور تسلیم اس انداز میں کریں کہ سامنے والوں پر یہ واضح ہو جائے کہ یہ جو بات تسلیم کر رہے ہیں در حقیقت طنز یا مزاح کی ایک قسم رمز ہے۔ اور اس کی مثال بہت اچھی صاحب مضمون نے دی ہے، جیسے کہا گیا ہے کہ کسی پیٹو شخص کے متعلق کہا جائے کہ اس بیچارے کو تو آج بھوک ہی نہیں لگی، اس نے صرف 10 انڈوں، 5 پراٹھوں، دودھ کے 8 گلاسوں کے ساتھ ناشتہ کیا۔ تو ظاہر ہے کہ اس سے مراد یہ نہیں ہے جو بیان کی گئی، بلکہ اس کی قطعی الٹ بات بیان کی گئی ہے کہ یہ شخص بہت پیٹو ہے، بہت کھانے والا ہے، اور اس کا تو اس سے کم میں گزارا ہی نہیں ہوتا۔ تو ہم رمز میں یہی طریقہ کار اختیار کرتے ہیں، اور جب رمز کا کیا کہا جائے کہ رمز کا ہم سہارا لیتے ہیں تو اسی کے ذریعے رمز نگار اپنے سامنے والے کے نقطہ نظر کو مان بھی لیتا ہے بظاہر، لیکن اسی میں اس کی جیت بھی پنہاں ہوتی ہے۔ اب بات کریں گے مضمون کے مرکزی خیال پر۔ طنز و مزاح زندگی کا ایک اہم عنصر ہے، اس کی بدولت بہت سے سماجی اور اخلاقی مسائل مؤثر انداز میں اجاگر کیے جا سکتے ہیں۔ در حقیقت یہ ایسا فن ہے جس کا ماہرانہ اور مثبت استعمال سماجی اور اخلاقی برائیوں کی اصلاح میں معاون ثابت ہو سکتا ہے۔ ادب برائے مقصد کے تحت ہم ایسے مثبت انداز استعمال کر کے سماجی اصلاح کے لیے انہیں کارگر اور مفید بنا سکتے ہیں۔ اب مضمون کا تنقیدی جائزہ۔ صاحب مضمون نے سادہ اور آسان زبان اختیار کرتے ہوئے ایک ایسا موضوع منتخب کیا ہے جو بظاہر تو سنجیدگی کا حامل نہیں، یعنی مزاح نگاری، لیکن مضمون کو اگر اس پر بات کی جائے
تو اس کے بہت سارے حربے بیان کیے گئے ہیں اور انتہائی سنجیدہ انداز میں بیان کرتے ہوئے مضمون میں ربط و تسلسل کا خیال رکھا گیا ہے. عالمانہ انداز بھی چھلکتا ہے اور الفاظ اور تراکیب بھی جس انداز میں استعمال کی گئی ہیں بلا شبہ ہم ان کی جدت کی داد دیتے ہیں. انشا پردازی کا عنصر بھی اس میں واضح طور پر نظر آتا ہے اور بلا شبہ یہ ایک تحقیقی اور تنقیدی مضمون ہے. اور اس کے علاوہ میں طنز کے حوالے سے یا مزاح کے حوالے سے کچھ چیزیں اور اس میں بیان کرنا چاہوں گی کہ اگر ہم نے حقیقی مزاح نگاری سے روشناس ہونا ہے، ادب پڑھنا ہے، ادب کو سمجھنا ہے کہ مزاح نگاری کس چڑیا کا نام ہے، تو پطرس بخاری کو پڑھیے، ابن انشا کو پڑھیے، شفیق الرحمان، امتیاز علی تاج، کرنل محمد خان، مشتاق احمد یوسفی، کرنل اشفاق حسین وغیرہ، اور موجودہ زمانے میں عطاء الحق قاسمی جیسے نایاب لوگ. ان سب سے استفادہ کیجیے. یہ وہ لوگ ہیں جو زمانے کے مسائل، حالات، واقعات اور تلخیوں بھرے حقائق کو اس شگفتگی سے مزاحیہ رنگ دیتے ہیں کہ انسان ہنستے مسکراتے ہوئے بہت کچھ سیکھ جاتا ہے. اس سے فائدہ یہ ہوتا ہے کہ نصیحتوں کا بوجھ بھی محسوس نہیں ہوتا اور در حقیقت نصیحت مل بھی جاتی ہے. شعراء میں اکبر الہ آبادی، ابن انشا، انور مسعود اور سلمان گیلانی جیسے صاحبان سے سیکھیے کہ مزاح نگاری کیا ہوتی ہے. ٹی وی اسکرین کی دنیا میں انور مقصود کے شستہ اور با مقصد مزاحیہ مواد سے استفادہ کریں اور دیکھیں کہ مزاح نگاری جگت بازی کا نام نہیں جس میں ایک بندے کی بے عزتی ہو اور باقی سب اس سے لطف اندوز ہوں، بلکہ مزاح ایک لطیف احساس کا نام ہے جو کسی کی بے عزتی کیے بغیر بھی تخلیق کیا جا سکتا ہے. اب دیکھیں کہ ٹی وی پروگرام ہوں یا ایوارڈز کی تقریبات، ہر جگہ ایسے افراد کو بلایا جاتا تھا جس سے جو محفل میں مزاحیہ رنگ بھی جما دیتے تھے اور کہیں الفاظ میں غیر ضروری طوالت بھی نہیں ہوتی تھی، نہ گفتگو میں بے ڈھنگا پن. بات آپ جناب سے شروع ہو کر آپ جناب پر ختم ہو جاتی ہے. فلمی دنیا میں مزاح دیکھنا چاہتے ہیں تو مزاح کے بادشاہ فلم سٹار لہری کو سرچ کریں اور دیکھیں کہ حقیقی کامیڈین کسے کہتے ہیں. فلم سٹار لہری نے تقریباً 300 کے لگ بھگ فلموں میں کام کیا اور کبھی کسی رائٹر کا لکھا ہوا ڈائلاگ نہیں بولا. ہمیشہ اسکرپٹ پڑھ کر اپنے فلمی ڈائلاگز خود تیار کیے اور انتہائی مہذب لہجے میں شائستہ مزاح سے پاکستان کی فلمی دنیا کو 4 چاند لگا دیے. اگر آپ کے پاس سچی طلب اور با مقصد مزاحیہ ادب پڑھنے کی خواہش ہو تو ذرا سی محنت کریں اور دیکھیں کہ اللہ نے اس مملکت خداداد کو کیسے کیسے ہیروں سے نوازا ہے. جہاں گفتگو معیاری نہ ہو، اندازے گفتگو نہ ہو، تہذیب کے پرخچے اڑائے جائیں اور ہمیں لگے کہ مزاح ہے اور مزاح میں سب چلتا ہے، یہ در حقیقت غلط سوچ ہے. جو چیز تہذیب کے دائرے سے باہر ہو، مہذب لوگوں کے ہاں وہ کبھی پسندیدہ نہیں ہوتی. اگر آپ مہذب ہیں اور رہنا چاہتے ہیں تو اپنی توجیہات کا مرکز بنانے میں ہمیشہ معیاری چیز کو منتخب کیجیے. عزیز طلبہ، ان الفاظ کے ساتھ میرا یہ لیکچر تمام ہوا. ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو لائک کیجیے، کمنٹ کیجیے، چینل کو سبسکرائب کیجیے. اللہ حافظ.